أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ پیارے بچوں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں آپ کی اسلام میں ٹیچر پرائم پبلک سکول سے آج میں آپ کو سورہ پڑھانے جا رہی ہوں، سورۃ الناس، سورۃ الفلق۔ پہلے میں آپ کو سورۃ الناس پڑھاؤں گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس، ملك الناس، اله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحمت والا ہے۔ قل اعوذ برب الناس، تم کہو میں اس کی پناہ میں آیا جو لوگوں کا رب، ملک الناس سب لوگوں کا بادشاہ، الہ الناس سب لوگوں کا خدا، من شر الوسواس الخناس اس کے شر سے جو دلوں میں برے خطرے ڈالے اور دبک رہے، الذی یوسوس فی صدور الناس وہ جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتے ہیں، من الجنۃ والناس جن اور آدمی۔ یہ کیا تھا؟ یہ تھا سورۃ الناس۔ اب ہم پڑھیں گے سورۃ الفلق۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق اذا وقب، ومن شر نفاثات في العقد، ومن شر حاسد اذا حسد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحمت والا ہے۔ قل اعوذ برب الفلق، تم فرماؤ میں اس کی پناہ لیتا ہوں جو صبح کا پیدا کرنے والا ہے، من شر ما خلق اس کی سب مخلوق کے شر سے، ومن شر غاسق اذا وقب اور اندھیرے ڈالنے والے کے شر سے جب وہ ڈوبے، وامن شر نفاثات فی العقد اور ان عورتوں کے شر سے جو گرہوں میں پھونکتے ہیں، وامن شر حاسد اذا حسد اور حسد والے کے شر سے جب وہ مجھ سے جلے۔ باقی وسلم۔